सद बिस्मिल्लाह हर का दिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद औरंगज़ेब और एक दफ़ा फिर आपको दीप स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। देखती आंखों सुनते कानों, किसी भी ज़बान के लिटरेचर में जब भी कहानी कही जाती है या कहानी सुनी जाती है तो उस कहानी सुनाने का एक ख़ास मकसद होता है। वो मकसद ये होता है कि ज़िंदगी की जो बड़ी बड़ी सच्चाइयाँ हैं, जो हकीकतें हैं, उनको बड़े ही आम फहम अंदाज में लोगों तक पहुँचा दिया जाए। ये और बात है कि ज़िंदगी की वो सच्चाइयाँ, वो हकीकतें यानी हकायक, ये हो सकता है कि कभी हमारा ध्यान उस तरफ ना गया हो या हम जानबूझकर उन हकायक से नज़रें चुरा रहे हों या हम उन हकायक को सुनना पसंद ना करते हों। जैसे मिसाल के तौर पर मौत, ये ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत है, लेकिन हकीकत ये है कि मैं और आप, हम सब जो है किसी न किसी दर्जे में इसके बारे में ना तो सुनना पसंद करते हैं और ना ही हम ये चाहते हैं कि इस हकीकत को जो है वो कभी हमारे सामने बयान किया जाए। तो इसी तरह की और दूसरी बातें भी होती हैं, जैसे दुख है, बीमारी है। हम कभी भी ये जो ज़िंदगी की हकीकतें हैं, हम कभी भी इनके बारे में सुनना या पढ़ना जो है वो पसंद नहीं करते हैं। उसकी वजह आपको पता है कि हम इन चीज़ों से एक तकलीफ़ महसूस करते हैं, और जब हम तकलीफ़ महसूस करते हैं तो हम एक ख़ास कैफियत हम पर तारी हो जाती है, जिसको सैडनेस अंग्रेज़ी में कहा जाता है, यानी हम अफसरदा हो जाते हैं। तो इसी अफसरदगी से बचने के लिए हम इन ज़िंदगी के जितनी भी हकायक हैं उनके बारे में ना तो हम सोचते हैं और ना ही कभी हम खुल के इस तरह की कोई बात करते हैं। लिटरेचर की सबसे बड़ी खूबी क्या है? लिटरेचर की सबसे बड़ी खूबी यही है कि वो इस तरह की जितनी भी हकीकतें हैं, जो भी हकायक हैं, उनको बड़े ही एक आम फहम अंदाज में, बड़े खूबसूरत अंदाज में जो है वो हमारे सामने रख देता है। उससे हम इन ज़िंदगी के हकायक के बारे में ना सिर्फ सोचते हैं, ना सिर्फ समझते हैं, बल्कि कोशिश ये करते हैं कि फिर हम इन हकायक को जानकर अपनी ज़िंदगी में उसका जो है हम इतलाक़ कर सकें, यानी कि उसको अप्लाई कर सकें। दीप चैनल के बहुत से मकासद में से एक मकसद ये भी है कि लिटरेचर को जो है, ख़ासकर अंग्रेज़ी का हो या उर्दू का हो, तो उसकी जो खूबसूरत जो चीज़ें हैं वो आपके सामने इसी तरीके से पेश की जाएँ। आज एक नए वीडियो में एक इसी तरह की जो ज़िंदगी की हकीकत है वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। किसी जंगल के साथ ही एक बहुत बड़ा वसी और अरीज़ मैदान था। उस वसी और अरीज़ मैदान में जो है एक घोड़ा पता नहीं कहीं से निकल आया। उसने इतने हरे भरे मैदान को देखा, खुश हुआ। उसने कहा कि ज़िंदगी का एक बड़ा लंबा जो अरसा है वो इसी मैदान में चरते हुए गुजर जाएगा। वो बड़ा खुश था क्योंकि उसके अलावा कोई दूसरा जानवर वहाँ पर घास चरने के लिए मौजूद नहीं था। खैर, दिन गुजरते गए। कुछ अरसे के बाद किसी न किसी जगह से एक हिरन वहाँ पर आ धमका। हिरन भी इस मैदान को देखकर बड़ा खुश हुआ और वो भी घास चरने लग गया। अब जब घोड़े ने ये देखा तो उसकी तबीयत पे ये चीज़ जो है वो बड़ी गिरा गुजरी, यानी उसे ये बात बेहद नागवार गुजरी कि एक हिरन जो है वो इस वसी और अजीज मैदान को उसके साथ जो है वो शेयर करने के लिए मौजूद है और वो शेयर कर रहा है। तो उसको ये बात बड़ी नागवार गुजरी और वो ये तदबीरें सोचने लगा, तरकीबें सोचने लगा कि किसी भी तरीके से इस मैदान से इस हिरन को भगा दिया जाए। जब वो ये सोच रहा था, ये प्लानिंग कर रहा था, ये मंसूबा बना रहा था, उसकी मुलाकात एक शिकारी से हुई। वो शिकारी जंगल में शिकार की गरज से आया तो घोड़े ने उसको अपनी सारी की सारी बिपता सुना दी और उसको ये कहा कि कुछ भी हो, किसी भी तरीके से इस हिरन को जो है यहाँ से निकाल बाहर करना है और इस काम के लिए मुझे तुम्हारी हर तरह की शर्त जो है वो मंजूर है। शिकारी ने जब ये देखा तो उसने कहा, देखो मुझे बस एक ही शर्त है मेरी, और वो शर्त ये है कि मैं हिरन के पीछे इतना जो है वो तेज़ नहीं भाग सकता, तो मैं तुम पर सवारी करूँगा और सवारी करके हिरन के पीछे भागूंगा, हिरन का शिकार करने की कोशिश करूँगा, और अगर हिरन का शिकार हो जाता है तब भी ठीक है कि तुम्हारा मसला हल हो जाएगा, या वो वापस जंगल में चला जाता है तब भी तुम्हारा मसला हल हो जाएगा और तुम अकेले ही इस जंगल में और इस मैदान में जो है वो तुम घास चरते रहना, राज करना। घोड़ा उस शिकारी की ये बात मान गया और शिकारी घोड़े पर सवार होकर उस हिरन का उसके पीछे चल पड़ा।
ہرن نے جب یہ دیکھا کہ شکاری اس کا شکار کرنے آ رہا ہے تو ہرن جو ہے وہ اپنی جان بچا کر جنگل کی طرف جو ہے وہ بھاگ گیا اور وہاں پہ جا کے چھپ گیا. گھوڑے نے جب یہ صورتحال دیکھی تو وہ بہت خوش ہوا اور اس نے شکاری کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آپ کی وجہ سے جو ہے وہ میرا اتنا بڑا مسئلہ حل ہو گیا ہے. یہ کیا؟ شکاری کے دماغ میں تو کچھ الگ ہی چل رہا تھا. شکاری بڑی عیارانہ مسکراہٹ کے ساتھ بولا کہ یہ تو میرا اخلاقی فرض تھا, یہ کام میں نے میرا اخلاقی فرض تھا, میں نے کام یہ کام کیا, تو اتنا کوئی بڑا کام تو نہیں تھا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میری جو شرط تھی وہ بھی پوری ہوگی, لیکن اب میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ تم تو بڑے کام کے جانور ہو اور تم سے تو بے تحاشا جو ہے وہ کام لیا جا سکتا ہے. تو ایسا کرو کہ تم اس وسیع اور عریض میدان کو جو ہے تم چھوڑو, اور میرا جو استبل ہے وہ اتنا بڑا تو نہیں ہے لیکن بہرحال بہت بڑا ہے, آزادی کے ساتھ جو ہے تم وہاں پر اپنی زندگی گزارو اور گھاس کھاؤ, جو کھانا تمہیں میں مہیا کر دوں گا, اور اس کے ساتھ جو میرے کام ہے وہ بھی میں تم سے لے لیا کروں گا. گھوڑے نے جب یہ سنا تو سوائے شکاری کی بات ماننے کے اس کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا. اور سامعین, وہ دن ہے اور آج کا دن ہے, گھوڑا جو ہے وہ شکاری کے استبل میں گھاس کھا رہا ہے اور ہرے بھرے میدانوں پہ جو ہے وہ ہرن کا قبضہ. یہ کہانی انسان کی ایک بہت بڑی کمزوری کی طرف اشارہ کرتی ہے, اور وہ کمزوری یہ ہے کہ انسان ایک اپنے ارد گرد کمفرٹ زون بنا دیتا ہے اور پھر اپنی ساری کی ساری زندگی اسی کمفرٹ زون میں گزار دیتا ہے. اس کمفرٹ زون کی وجہ سے انسان کی جو صلاحیتیں ہیں وہ آہستہ آہستہ زنگ آلود ہو جاتی ہیں. یہ انسان کی وہ بڑی کمزوری ہے کہ عام حالات میں کبھی بھی انسان اس کے بارے میں سوچنا گوارا نہیں کرتا. اگر مثال کے طور پر وہ کسی جگہ ملازمت کر رہا ہے اور ملازمت کرتے ہوئے وہ ٹھیک ٹھاک طریقے سے اس کو سر انجام دے رہا ہے, یعنی کہ اپنے فرائض جو ہے وہ سر انجام دے رہا ہے, تو کبھی بھی وہ اس سے بہتر جو مواقع ہیں اگر اس کو مل بھی جاتے ہیں وہ کبھی بھی ان مواقع ان کا استعمال نہیں کرتا, اور اسی کمفرٹ زون کی وجہ سے جو ہے وہ ساری زندگی جو ہے وہ ایک ہی جگہ پر گزار دیتا ہے. اس کے ساتھ دوسرا مسئلہ یہ بھی درپیش ہوتا ہے کہ اس دوران اگر اس کو کئی اسکلز اگر سیکھنے کا موقع مل جائے تو وہ محض اس وجہ سے وہ نہیں سیکھتا یا اس کو سیکھنے کی کوشش نہیں کرتا کہ وہ کہتا ہے کہ میں تو چونکہ ایک لگی لگائی جگہ پر ہوں جہاں پر مجھے اس طرح کی کوئی اسکل سیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اور یہ اس کے نزدیک یہ وقت کا ضیاع ہوتا ہے کیونکہ وہ خوش ہوتا ہے کہ میں جہاں پر ہوں میں یہاں پر بہت آسانی کے ساتھ اپنا کام کر رہا ہوں, میرا کام نکل رہا ہے, چل رہا ہے, اور کہتے ہیں نا کہ چلتی کا نام گاڑی, تو وہ اسی طریقے سے اس کو چلا رہا ہوتا ہے اور کوئی نئی اسکل جو ہے وہ سیکھ نہیں پاتا اور نہ ہی وہ سیکھنے کی کوشش کرتا ہے. انسان کا دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یاد رکھیے کہ اجتماعی زندگی میں یعنی کہ مل جل کر ساتھ رہنے میں, چاہے وہ کسی خاندان میں ہو یا معاشرے میں ہو, تو یہ یاد رکھیے گا کہ ہر لمحے جو ہے وہ ٹکراؤ کی صورتحال رہتی ہے. یعنی اگر آپ یہ سمجھے کہ ہم معاشرے میں رہیں, کسی بھی زندہ معاشرے میں رہیں اور اس میں ٹکراؤ نہ ہو, یہ ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ گھر میں جو برتن ہوتے ہیں تو یاد رکھیے کہ برتن بھی آپس میں کھٹک جاتے ہیں, تو برتن کے کھڑکنے کی بھی تو آواز آتی ہے. تو انسانی زندگی میں یاد رکھیے گا کہ کھڑکنے کی آوازیں آتی رہتی ہیں. خاموشی صرف اور صرف آپ کو قبرستان میں ملے گی, وہاں پر کسی بھی قسم کی کوئی آواز نہیں آتی. لیکن باقی جگہ ایک زندہ معاشرے میں تو یہ معاملات چلتے رہتے ہیں. کبھی غصہ بھی ہو جاتا ہے, کبھی لڑائی بھی ہو جاتی ہے, کبھی جھگڑا بھی ہو جاتا ہے, کچھ اختلافات ہو جاتے ہیں, یہ چلتا رہتا ہے. یہ بالکل نارمل, اگر آپ اس کو انداز میں دیکھیں تو یہ بالکل نارمل ہے, ایک بالکل فطرت کے مطابق ہے. اس میں سب سے بڑی بات جو ہے یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ دوسروں کو نقصان پہنچانے کے بجائے اگر ہم مل جل کر اور جس کو ہم کہتے ہیں نا اگر ایڈجسٹ کر لیں اور ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ اگر ہم اس معاشرے میں چلیں تو بہت جلدی جو ہے وہ ہم اپنا اس میں ایک مقام بنا لیتے ہیں, اور مقام بنانے کے بعد پھر ہم یہ اجتماعی طور پر ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ رہنا سیکھ جاتے ہیں, اور اس میں پھر ٹکراؤ کی جو ہے وہ صورتحال جو ہے وہ پیدا نہیں آتی. جہاں ٹکراؤ کی صورتحال پیدا نہیں آتی تو وہ کچھ لو اور کچھ دو کے معاملات پر زندگی چلتی رہتی ہے. یہ یاد رکھیے گا, یہ زندگی کا سب سے بڑا گور ہے اور زندگی کی سب سے بڑی اسکل ہے. اگر آپ کو یہ اسکل آ گئی تو یقین کریں کہ بہت آپ کی زندگی میں
بہت سا سکون جو ہے اس اسکل کو سیکھنے کی وجہ سے آ جائے گا، اور بہت سے معاملات کو جو ہے آپ اسی طریقے سے اپنی زندگی میں جو ہے وہ طے کرتے ہوئے چلے جائیں گے۔ انہی دو باتوں پر میں آج کا اپنا ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ مجھے اور دیپ اسٹوڈیو کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر بہت جلد ہی آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ رب رکھا۔